नाज़रीन जीजीपी मीडिया में खुश आमदीद। पाकिस्तान में 4 बहुत इंपॉर्टेंट मुस्लिम कंट्रीज़ के फ़ॉरेन मिनिस्टर्स पिछले 24 घंटों में उनका एक मुलाकात हुई है, जिसके अंदर ईरान, इसराइल, अमेरिका की इस वक्त जो जंग हो रही है उसको लेके बहुत इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हुई हैं। ये वीडियो उस मीटिंग को और उसके होने वाले जो इम्पैक्ट्स और रिपरकशंस हैं उनको कवर करेगी। नाज़रीन, सऊदी अरेबिया, इजिप्ट और तुर्किया के फ़ॉरेन मिनिस्टर्स पाकिस्तान तशरीफ़ लेके आए और यहाँ पे पाकिस्तान के फ़ॉरेन मिनिस्टर, डिप्टी प्राइम मिनिस्टर इसहाक डार साहब ने इनको होस्ट किया। बहुत इंपॉर्टेंट मीटिंग हुई, उसकी टाइमिंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट थी। पूरी दुनिया की नज़रें पाकिस्तान के ऊपर थीं, पाकिस्तान के ऊपर हैं और पाकिस्तान इस वक्त सेंटर स्टेज को एंजॉय कर रहे। पूरी दुनिया की जो नज़रें हैं वो पाकिस्तान के ऊपर इस वजह से हैं क्योंकि ये जंग में पोटेंशियल है कि ये जंग फैल के एक रीजनल वॉर बने, जिस साजिश को पहले पाकिस्तान नाकाम बना चुका है और रीजनल वॉर के बाद ये ग्लोबल वॉर बनने की भी कैपेसिटी रखती है। स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ के चोक होने से ग्लोबल ट्रेड रूट्स जिस तरीके से इफ़ेक्ट हो रहे हैं, सी लाइंस ऑफ कम्युनिकेशंस जिनको स्लॉक कहा जाता है, उनका असरात तो पूरी दुनिया पे आना शुरू हो चुके हैं और अभी इस जंग को सिर्फ 3 हफ्ते हुए हैं। सो इस वजह से पाकिस्तान इज़ प्लेइंग अ वेरी वेरी वाइटल रोल। लेकिन इन डिप्लोमेटिक वैल्यूज़ इस वक्त कहाँ पे खड़ी हैं ये जानना बहुत ज़रूरी है। सबसे पहले हमारे यहाँ जर्नल जो मुज़ाकरात हैं हमारी एक एज अ नेशन भी और जर्नली इस वक्त पूरी दुनिया के अंदर भी, क्योंकि सब लोग जानना चाहते हैं कि इन मुज़ाकरात में क्या हो रहा है, तो एवरीबडी इज़ स्पेकुलेटिंग अ लॉट ऑफ थिंग्स कि ये बात हो गई, वो बात हो गई, ये फ्रेमवर्क डिसाइड हो गया, वो फ्रेमवर्क डिसाइड हो गया। जब इस तरह की हाई इंटेंसिटी, हाई सेंसिटिविटी के साथ नेगोशिएशंस हो रही होती हैं तो उनका सक्सेस इस बात में होता है कि उनको कितना ज़्यादा सीक्रेटिव रखा जाता है। मैं थोड़ी सी एग्जांपल्स आपके सामने दूंगा। दुनिया के अंदर जो मीडिएशंस हुई हैं, चाहे वो मुसलमानों के हक़ में हो या ख़िलाफ़ हों, लेकिन जो मीडिएशंस कामयाब हुई और उनका इम्पैक्ट किस तरीके से आया, उसकी मैं चंद एग्जांपल्स आपके साथ सामने रखना चाहता हूँ। मिसाल के तौर पे ऑस्लो अकॉर्ड, जो भी इसका इम्पैक्ट हम डिस्कस कर सकते हैं कि फ़ायदा हुआ, नुकसान हुआ इंसानियत को, मुसलमानों को, या क्या इसका था, लेकिन थ्रू आउट जब ये नेगोशिएशंस हो रही थी तो एक बहुत टेंस दीवार थी सेंसिटिविटी की और सीक्रेसी की। इसी वजह से इनका इम्पैक्ट आज तक हम दुनिया के ऊपर है। कैंप डेविड अकॉर्ड, इसी तरीके से जब नेगोशिएशंस हो रही थी तो कुछ भी मीडिया के साथ, पब्लिक के साथ शेयर नहीं किया जा रहा था ताकि जो ये मीडिएशन है इसमें वो जो चाहते हैं अपना इम्पैक्ट उसको वो जनरेट कर सकें। उसके बाद अभी रिसेंटली आपने देखा कि सऊदीया और ईरान की रीअप्रोचमेंट हुई जिसको चाइना ने फैसिलिटेट किया। जब तक अनाउंस नहीं हो चुका उसमें कई महीनों की बैक चैनल डिप्लोमेसी का पूरी दुनिया में किसी को भी नहीं पता था। फिर उसके अलावा डेटन एग्रीमेंट बॉस्निया वाला, जब ये भी मीडिएशन नेगोशिएशंस हो रही थी तो मीडिया से बहुत कुछ सीक्रेट रखा गया। फिर उसके बाद गुड फ्राइडे जो यूनाइटेड किंगडम से रिलेटेड जो एग्रीमेंट था उसके अंदर भी बहुत ज़्यादा सीक्रेटिवली काम किया गया, इसी वजह से उसकी कामयाबी हुई। और इसके अलावा एक और बहुत इंपॉर्टेंट एग्रीमेंट जिसमें पाकिस्तान भी इन्वॉल्व था, जिसमें यूएस भी इन्वॉल्व था, कोल्ड वॉर के दौरान बहुत एक इम्पॉर्टेंट और क्रिटिकल रीअलाइनमेंट थी, रीअप्रोचमेंट थी अमेरिका और चाइना के दरमियान में 1971 के अंदर, जिसको फेमस यूएस चाइना रिप्रोचमेंट कहते हैं, जिसमें पाकिस्तान ने फैसिलिटेट किया यूएस को, और हेनरी किसिंजर का एक सीक्रेटिव ट्रिप हुआ 1971 में, ही वेंट टू चाइना। और कोल्ड वॉर में सोवियत यूनियन के ख़िलाफ़ जो है वो एक अलाइंस और रीअलाइनमेंट सामने आई, तो वो भी बहुत सीक्रेटिव जो है उसको रखा गया। अब ये जो निटिग्रिटीज़ होती हैं एक मीडिएशन की, उसको जितना सीक्रेट रखा जाएगा उतनी प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है उसके सक्सेस की। मतलब इस केस में अगर आप देखें तो जितना अभी तक इसको सीक्रेटिव रखा जा रहा है, इससे भी ये बात वाज़ेह होती है कि ये डी एस्केलेशन की तरफ चीज़ें जा रही हैं, क्योंकि इस मीडिएशन का जो स्ट्रेटिजिक ऑब्जेक्टिव है वो डी एस्केलेशन है। अच्छा, अब इस सारी सिचुएशन के अंदर आप अगर कोल्डली एक ओवरव्यू लेना चाहें कि चीज़ें किस तरफ खड़ी हैं, तो वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ कि सबसे पहले आपने देखा कि मैं 12 दफ़ा अपनी वीडियोस में आपको बता चुका हूँ कि इस वक्त जो मिडल ईस्ट की सिक्योरिटी गारंटीज़ हैं, जिन पे मिडल ईस्ट इस शेप और फॉर्म में आपको नज़र आ रहा है, वो अमेरिका की सिक्योरिटी गारंटीज़ हैं और वो बहुत बुरी तरह डिस्टर्ब हुई हैं। अब यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट एक डेवलपमेंट मैं आपके साथ शेयर करूँ, छोटी बात नहीं है कि इजिप्ट बहुत एक क्लोज एलाई समझा जाता है यूएस का, सऊदी अरेबिया अगैन अ क्लोज एलाई ऑफ द यूनाइटेड स्टेट्स, तुर्की जो कि नेटो मेंबर है जहाँ पे अमेरिका के न्यूक स्टेशन है, और पाकिस्तान। इस हाई इंटेंसिटी इन्वायरमेंट में ये चारों ममालिक के फॉरेन मिनिस्टर्स अपनी पूरी गवर्नमेंट और स्टेट की बैकिंग के साथ पाकिस्तान में मौजूद थे। आप अगर ये बात की जाए कि ये एक तरह का अमेरिकन हेजेमनी और अमेरिकन अथॉरिटी को
ایک سائڈ بائی پاس تو میں نہیں کہوں گا لیکن اسی کے اراؤنڈ منوور کر کے اتنی انڈیپینڈنس یا چینج آف سیٹ اپ اس طرح کا ہے کہ یہ لوگ پاکستان کے اندر موجود تھے اور ان چاروں ممالک نے اپنی انڈیپینڈنس جو سیکیورٹی نیڈز ہیں یا ڈی ایسکلیشن کی نیڈز ہیں ان کو ڈسکس کی. امریکہ ظاہر ہے پارٹی ہے اس جنگ کے اندر, لیکن دوسری طرف چائنا بھی ایک بہت امپورٹنٹ اور کرٹیکل رول پلے کر رہا ہے. چائنا کے اپنے سٹیکس ہیں مڈل ایسٹ کے اندر. چائنا ایک پول ہے دنیا کا جو کہ اپنا انفلوئنس ایکسرٹ کرتا ہے, چاہے ابھی اس کا اگر آپ ملٹری انفلوئنس کو امریکہ کے ساتھ کمپیئر کریں تو امریکہ لیپس اینڈ باؤنڈز اہیڈ, لیکن اکنامک انفلوئنس از ویری امپورٹنٹ. تو وہ بھی اس میڈیشن کے اندر, اس نیگوسیشنس کے اندر کمپلیٹلی انوالوڈ ہے, اور پاکستان جو ہے اس کو نیویگیٹ کر رہا ہے. یہ اسٹرکچر جو مڈل ایسٹ کے اندر موجود تھا یہ کرمبل کر رہا ہے, یہ جو سیکیورٹی فریم ورک تھا یہ کرمبل کر رہا ہے. قطر نے اوپنلی کہہ دیا ہے کہ ہمیں نقصان ہو رہا ہے امریکہ کی بیسس کا, اور باقی جو مڈل ایسٹرن کنٹریز ہیں ان میں آپ نے دیکھا کہ کس طریقے سے ان کو پش کیا جا رہا ہے, اور ان کو بھی اب ظاہر ہے یہ بات سمجھ میں آ چکی ہے کہ پش یہ کیا جا رہا ہے کہ مڈل ایسٹرن کنٹریز آپس میں لڑیں اور ایک فیس سیونگ اور ایک ون ون سچویشن مل جائے اسرائیل کو بھی امریکہ کو بھی. جس میچورٹی کے ساتھ سعودی عربیہ, کیونکہ سعودی عربیہ کی اپنا ایک مقام ہے مڈل ایسٹ کے اندر, سعودی عربیہ کے اندر ریاض میں جو فیصلے ہوتے ہیں اس کے پھر رپلز آپ کو پورے مڈل ایسٹ کے اندر نظر آتے ہیں. تو جس طریقے سے سعودیز نے کنسالیڈیٹ کیا ہے اور جس طریقے سے وزڈم کے ساتھ انہوں نے اس جنگ کے اندر اپنا کردار ادا کیا, آپ کو نظر آ رہا ہے کہ شاید جو سازش کی گئی تھی جو 70s کے اندر سے لے کر اب تک اسرائیل یہ پلان کر رہا تھا کہ مسلمان دنیا کو آپس میں لڑایا جائے, سعودیز کا وزڈم اور پاکستان کی سیکیورٹی گارنٹیز پلس پاکستان کا وہ سارا سیکیورٹی فریم ورک اور وہ ایکسپیرینس جو پاکستان لے کے مڈل ایسٹرن ٹیبل کے اوپر آیا, اس نے اس کو اوائڈ کیا, اس سازش کے اندر پھنسنے سے مسلمان دنیا کو بچایا. اب جب مسلمان دنیا اس سازش کو اوائڈ کر چکے تو اب آپشنز کیا ہیں؟ اب آپشنز یہ ہیں کہ ایک ایسا سیکیورٹی فریم ورک بنے جس میں انکریمنٹل اور پارشل انڈیپینڈنس ہو. انڈیپینڈنس سے مراد یہ نہیں کہ جو مڈل ایسٹ کے کنٹریز ہیں وہ آپس میں انڈیپینڈنٹ اپنی سیکیورٹیز کو دیکھیں, ایسا مڈل ایسٹ کے ڈائنامکس میں پاسبل نہیں ہے. ریجن بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے, لہٰذا ایک جوائنٹ فریم ورک جو مسلم کنٹریز کا ہے وہ ڈیسائیڈ کیا جائے تاکہ یہ جو ٹیررزم سے لے کر اور باقی جس طریقے کی فورن ایکسپلوئٹیشن ہے وہ ختم ہو سکے. اس کی بنیادیں جو ہیں وہ دنیا کا آپ جو نقشہ اس وقت دیکھ رہے ہیں, دنیا کی کنڈیشن اس وقت دیکھ رہے ہیں, لارجلی شیپڈ بائی دا وارس. جنگوں کے بعد دنیا کے اندر سیکیورٹی فریم ورکس اور جیوگرافی جو ہے وہ ڈیسائیڈ کی جاتی ہے. یہ جو جنگ ہوئی ہے یہ بہت ساری تبدیلیاں لے کے آ رہی ہے پوری دنیا کے لیے, دنیا کے سیکیورٹی فریم ورک کے لیے, اینڈ پاکستان از ایٹ دا سینٹر اسٹیج. پوری دنیا میں ہمیں بھی جب پڑھایا جاتا ہے بات کی جاتی ہے کہ ہر ملک اپنے انٹرسٹ کو فالو کرتا ہے اور ہر ملک کو اپنے انٹرسٹ کو ہی فالو کرنا چاہیے. لیکن پاکستان میں ہمیشہ سے کہتا ہوں ایک پیکیولر ان اے سینس کہ پاکستان کا جو اپنا انٹرسٹ ہے, اگر آپ اس کو انٹرنیشنل ریلیشنز کی زبان میں بھی سمجھیں, بہت کولڈلی ان ایموشنل ہو کے بھی دیکھیں, پاکستان کا اپنا انٹرسٹ, بیکاز پاکستان کے اندر جو مسلم پاپولیشن ہے, پاکستان بنا اسلام کے نام پہ, پاکستان کی جو پاپولیشن کی جو ڈیمانڈ ہے وہ ساری کی ساری بہت خوبصورتی کے ساتھ سنکرونائز ہوتی ہے مسلم ورلڈ کی ڈیمانڈز اینڈ نیڈس کے ساتھ, مسلم ورلڈ کے اندر ریجنل پیس کے ساتھ. سو پاکستان ایک ایسی یونیک پوزیشن میں آ جاتا ہے کہ پاکستان اپنے انٹرسٹ کو پروٹیکٹ کرنے کے ساتھ ساتھ وہ ریجن کے انٹرسٹ کو بھی پروٹیکٹ کرتا ہے. وہ اس طرف یعنی مڈل ایسٹ کی طرف جو مسلم ورلڈ ہے اس کے انٹرسٹ کو بھی پروٹیکٹ کرتا ہے. میں ایگزامپل آپ کو دیتا ہوں, مثال کے طور پہ اگر کوئی اور ملک انوالو ہوتا, لیٹ سے فار ایگزامپل چائنا انوالو ہوتا اور پاکستان کی جگہ چائنا اس کو لیڈ کر رہا ہوتا, تو چائنا کی جو پرائمری انٹرسٹ ہونا تھا وہ یہ ہونا تھا کہ بیلٹ روڈ انیشیٹو اور اکنامک فیسلٹیز جو چائنا کی موجود ہیں چائنا ان کو پروٹیکٹ کرے, اور سیکنڈری آبجیکٹو یہ ہونا تھا کہ مڈل ایسٹ کے اندر پیس آئے, یہ جنگ ختم ہو. بھارت اگر اس نیگوسیشنز میں کسی طریقے سے وہ میڈیٹ کر رہا ہوتا تو اس کا پرائمری آبجیکٹو یہ ہونا تھا کہ میں اپنا جو انٹیلیجنس اور ملٹری فٹ پرنٹ ہے مڈل ایسٹ کے اندر میں اس کو پھیلاؤں, میں پاکستان کو کسی طریقے سے نیچا دکھانے کے مڈل ایسٹ کے اندر کوشش کروں, اور پاکستان کی اسپیس کو کم کروں. اور تیسرا شاید فیس سیونگ کے لیے, آپٹکس کے لیے یہ بات کر دیتے کہ جی ہم یہ جنگ رکوانا. رشین اگر انوالو ہوتے تو رشین نے تو اوپنلی کہا کہ ہمارا انٹرسٹ اس بات میں ہے کہ ہم مڈل ایسٹ کو امریکہ کا یوکرین بنائیں. سو پاکستان از دا اونلی کنٹری جس کا سیکنڈری نہیں پرائمری آبجیکٹو پیس ہے.
اب یہ ایک یونیک پوزیشن ہے، یہ ایک نیچرل پوزیشن ہے. یہ عام طور پہ جو تاریخ ہم پڑھتے ہیں اس میں ایسا نہیں ہوتا کہ میڈیٹر کا جو پرائمری آبجیکٹیو ہے وہی وہ بن جائے جو فائٹنگ پارٹیز کا ہے. سو پاکستان بڑا یونیکلی پوزیشنڈ ملک ہے اپنی اسلامک ایتھوس کی وجہ سے اور ان ساری سچویشن جیو پولیٹیکل جیوگرافیکل لوکیشن کی وجہ سے. پاکستان کا پرائمری آبجیکٹیو ہی پیس ہے. سو پاکستان سے زیادہ پیور انٹینشنز والا ملک اس وقت موجود ہی نہیں ہے جو یہاں پہ ڈی ایسکلیٹ کروا سکتا ہے. پاکستان کے فارن آفس نے پلیڈ اے ویری کرٹیکل ویری امپورٹنٹ رول. اسپیشلی پاکستان کے جو فارن منسٹر ہیں اسحاق ڈار صاحب، جس طریقے سے انہوں نے اس سارے کرٹیکل ٹائم، ہائی پریشر، ہائی انٹینسٹی کے اندر اس ساری نیگوسیشنز کو جتنا کیلکولیٹڈ طریقے سے، جتنا انڈیپینڈنس، دلیری، بہادری فلسطین سے لے کر اس کانفلکٹ کے اندر جس طریقے سے پاکستان کے 80 سال کی جو ہماری پولیٹیکل، سوشل، آئیڈیالوجیکل ایتھوس کی نمائندگی کی ہے، کریڈٹ بنتا ہے فارن منسٹر کا. اور اس کے ساتھ ساتھ اندر ویری امپورٹنٹ فیکٹر از کہ پاکستان کی سول اور ملٹری لیڈرشپ جس طریقے سے، جس سنرجی کے ساتھ پاکستان کی فارن پالیسی کو لے کے چل رہے ہیں، مجھے وہ آپریشن جس طریقے سے انڈیا نے سندور لانچ کیا اور اس کے مقابلے پہ ہمارا بنیان المرصوص جو ہم نے آپریشن لانچ کیا یعنی سیسا پلائی ہوئی دیوار، تو اسی طریقے سے جس طرح سے یہ قوم جلن کر کے، یہ نیشن جس طریقے سے جلن کر کے، پاکستان کے پاور سٹرکچرز جس طریقے سے ایک دوسرے کے ساتھ جلن کر کے اس جنگ کو ڈی ایسکلیٹ کروانے کی کوشش کر رہے ہیں. آئی تھنک دس از فینومینل. اور جو بھی اس کا آؤٹ کم ہو، پاکستان جو ہے از دا سول ونر اس ساری سچویشن کے اندر. وی ریئلی ہوپ کہ ڈی ایسکلیشن ہو. آئی ایم آلسو ہوپ فل کہ ڈی ایسکلیشن ہوگی، لیکن اس وقت جو سچویشن ہے وہ یہاں پہ کھڑی ہے.